अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। मैं हूं नाइला मीर। आज एक मरतबा फिर मेरे कश्मीर को लहू लुहान कर दिया गया है। आज फिर रावलाकोट में स्ट्रेट फायरिंग की गई है पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेस की जानिब से, दहशतगर्द फोर्सेस की जानिब से, और एक मरतबा फिर हमारे निहत्ते मासूम भाइयों को शहीद कर दिया गया है। ये सिलसिला 5 जून से जारी है और कश्मीर की जो निहत्ती अवाम है वो पुरअमन एहतजाज कर रही है। आज लॉन्ग मार्च का ऐलान किया गया था। जैसे ही दरेक धरने से अवाम निकली है लॉन्ग मार्च के लिए, रावलाकोट शहर के अंदर दाखिल होने के लिए, तो तीनों जानिब से, तीनों अतराफ से सिक्योरिटी फोर्सेस की जानिब से उनके ऊपर स्ट्रेट फायरिंग की गई, आंसू गैस शेलिंग का इस्तेमाल किया गया और फिर उसके बाद जो है वो रावलाकोट लहू लुहान था। अब तक कंफर्म जो शहादतें रिपोर्ट हुई हैं, 5 लोग तो कंफर्म शहीद हो चुके हैं, जिनकी तस्वीर भी मेरे पास आ चुकी हैं। दर्जनों लोग ज़ख्मी हैं, एम्बुलेंस की कमी है, इलाज मुआवजे की कमी है और फोर्सेस ने घेराव कर रखा है हर तरफ से रावलाकोट का। ऐसे लगता है कि जैसे ये किसी के बाप की जागीर है। ये जो कश्मीरी सदियों से यहाँ पर रहता आया है, जिसके यहाँ पे कारोबार हैं, ज़मीनें हैं, वो मालिक है अपनी सरजमीन का, वो अगर मूव करता है पुराने तरीके से, एक जगह से दूसरी जगह जा रहा है वो अपने ही कश्मीर में, और आइन आपको इजाज़त देता है एहतजाज का। दुनिया का कौन सा मुअज़्ज़म माशरा है, दुनिया का ऐसा कौन सा कानून है जहाँ पर किसी भी मुल्क के शहरी को अपने बुनियादी हुकूक के लिए पुराने एहतजाज की इजाज़त नहीं है। ये कोई अजीब सा यहाँ पर जो है वो लोगों ने अपना कानून बनाया हुआ है, अजीब ड्रामेबाजियाँ हैं। और फिर आज़ाद कश्मीर के अंदर आज जो जर्नेली इलेक्शन था, माजरत के साथ, उसे भी अवाम ने मुस्तरद कर दिया। पोलिंग स्टेशन सुनसान नजर आए। आज़ाद कश्मीर की अवाम ने 100% मीरपुर डिवीजन के अंदर होने वाले इलेक्शन, जो फ्रॉड इलेक्शन है, बोगस इलेक्शन है, जो ड्रामेबाजी है, डकोसला है, 70 साल से आज़ाद कश्मीर की अवाम के साथ मजाक किया जाता है। पाकिस्तान के ताकतवर हल्के अपनी मर्जी की हुकूमतें बनाते और गिराते हैं। ये अपना शौक, ये जो पसंदीदा सियासत करने का उनका मशगला है, जो दुनिया में और कहीं भी नहीं है, वो पाकिस्तान में और आज़ाद कश्मीर में जो है इस शौक को पूरा किया जाता है। और ये शौक जो है अब ज़्यादा देर तक पूरा नहीं होने वाला, क्योंकि आज़ाद कश्मीर के अवाम ने बाइकाट कर दिया और फिर चीफ इलेक्शन कमिश्नर को 5 बजे के बजाय 6 बजे जाके जो है उसको ऐलान करना पड़ा कि 1 घंटा आगे हम जो है वो पोलिंग का जो अमल है उसको लेके जाएंगे, ताकि मज़ीद जो है वो वोट पड़ जाएं। लेकिन क्या वोट पड़े, कहीं 5 कहीं 6, ये इनके मुंह के ऊपर तमाचा है। ये इलेक्शन करवाने वालों के मुंह के ऊपर भी तमाचा है। और ये जो निज़ाम है, ये जो बोसीदा निज़ाम है, गला सड़ा निज़ाम है, जो इंशाल्लाह गिरने के करीब है। इंशाल्लाह ये अपनी मौत आप मरेंगे, क्योंकि जो जालिम होता है उसकी उम्र बड़ी थोड़ी होती है। इन्होंने वो जुल्म किए हैं, वो मुजालिम इस निहत्ती अवाम के ऊपर डाले, चाहे वो पाकिस्तान की अवाम हो या कश्मीर की अवाम हो, कि तारीख में उसकी मिसाल नहीं मिलती। ये ज़हनी मरीज लोग हैं। उधर भारत को आप देखें, जहाँ पर जमहूरियत है, जहाँ पर एक पेपर लीक होने पर वहाँ का वजीर तालीम इस्तीफा दे देता है, लेकिन यहाँ इस्तीफा तो दूर की बात है। आज कश्मीर के अंदर आप देखें कि 5 जून से अब तक दर्जनों शहादतें हो चुकी हैं। मुआहिदा जिसके ऊपर अमल दरामद किया था, उसके ऊपर अमल दरामद नहीं किया इन्होंने, जिसके ऊपर साइन इन्होंने किया था। ये वो नौसरबाज हैं कि कुरान पाक के ऊपर हाथ देकर मुकर गए। इनके ऊपर तो इनके घर वाले भी यकीन नहीं करते होंगे। ये इतने बेईमान और झूठे दोगले किस्म के फ्रॉडिये लोग हैं, ये बेशरम किस्म के। और आए रोज हमारे नौजवानों का खून बहाया जा रहा है, सिर्फ इसलिए कि वो अपने बुनियादी हुकूक मांग रहे हैं। वो ये कह रहे हैं कि ये जो अशराफिया है, इसकी मिराद का खात्मा होना चाहिए, आम आदमी को रिलीफ मिलना चाहिए। वो ये कह रहे हैं कि ये जो अशराफिया और माफिया है, जिसको जबरदस्ती हमारे ऊपर मुसल्लत किया जाता है, हम कोई भेड़ बकरियां नहीं है, हम बाशऊर जिंदा लोग हैं, चलते फिरते, खाते पीते, सोचते समझते। हम अपनी मर्जी से साफ शफाफ इलेक्शन, जो एक जमहूरी प्रोसेस है, अगर वो होगा तो उसका खुद भी हिस्सा बनेंगे और हम इसके हामी हैं। लेकिन ये डकोसला, ड्रामा, फ्रॉड, बोगस इलेक्शन 70 सालों से हो रहे, और नतीजा ये कि वहां हमारे सड़कों के ऊपर है अपने बुनियादी हुकूक के लिए। तो शर्म आनी चाहिए उन सबको, और उन सबको शर्म आनी चाहिए। आपको खून का हिसाब देना पड़ेगा। आज उमर नज़ीर कश्मीरी जम्मू कश्मीर जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी के कोर मेंबर है, उनके भाई भी शहीद हो गए हैं।
اور وہ لوگ جو باتیں کرتے ہوتے ہیں کہ لوگوں کے بچوں کو میدان میں مرواتے ہیں، تو آپ دیکھ لیں عمر نذیر کشمیری صاحب خود بھی ان کے جبڑے میں گولی لگی ہوئی، ابھی وہ صحیح طرح سے ہیل نہیں کر پائے، لیکن کیا ہے وہ ریکور نہیں ہوئے، آج ان کا بھائی بھی شہید ہو گیا ہے۔ اور بہت بہت انہوں نے ظلم کیا ہے، لیکن کشمیری عوام جو ہے ناظرین وہ کسی صورت پیچھے نہیں ہٹ رہی ہے۔ لوگ اپنے جائز جو حقوق ہیں وہ انشاءاللہ لے کے رہیں گے اور دھرنے آگے بڑھ رہے ہیں۔ اب دریک والا جو قافلہ تھا وہ چنار چوک بھی عبور کر چکا ہے اور راولہ کوٹ شہر میں داخل ہونے کے قریب پہنچ چکا ہے، باوجود اس کے کہ گولیاں چلی نہتی عوام کے اوپر۔ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم 8-10 لوگوں کو مار کر لوگوں کو ڈرا کے ان کو گھر تک محدود کر دیں گے، لیکن یہ وہ نسل نہیں ہے۔ معذرت کے ساتھ یہ بغیرت نہیں ہے، یہ کشمیری ہے۔ بغیرتی کا خون تو تمہارے اندر ہے، کشمیری دہشت گرد بھی نہیں ہے، دہشت گرد تو تم ہو جس کے ہاتھ میں گولی ہے، بندوق ہے اور اس کا وہ ناجائز استعمال کر رہا ہے۔ ان بے لگام گنڈوں کو، بدماشوں کو، قاتلوں کو دنیا میں کوئی بھی پوچھنے والا نہیں ہے۔ یہ ان کے اوپر آرام کی چربی چڑھی ہوئی ہے اور یہ بے لگام ہوئے ہوئے ہیں، یہ بے لگام ہوئے ہوئے ہیں، یہ نہیں جانتے، شاید جانتے ہیں لیکن پھر بھی یہ بدماشی پہ قائم ہے کہ یہ جو کشمیری قوم ہے اس کو تم بندوق گولی سے فتح نہیں کر سکتے، تسخیر نہیں کر سکتے، یہ پیار کی زبان سمجھتی ہے اور لانگ مارچ آگے بڑھے گا۔ کور ممبران یہ اعلان کر چکے ہیں، واضح کر چکے ہیں کہ اگر ہم شہید ہو گئے تو ہمیں نہیں دیکھنا، آپ نے آگے بڑھنا ہے۔ جو اس وقت صورتحال ہے دردناک، وہاں سے جو مناظر آ رہے ہیں انتہائی تکلیف دہ مناظر ہیں ناظرین۔ یہ بلوچ دمن پکھنار سے نثار ہیں جو شہید ہوئے، اسی طرح سے جو ہے اجیرہ پناہا سے مشتاق صاحب کا بیٹا ہے وہ بھی شہید ہوا، متعدد اور لوگ شہید ہوئے۔ جو عمر نذیر کشمیری صاحب ہیں ان کے بھائی، ان کا نام ہے سردار عثمان نذیر، وہ بھی شہید ہو چکے ہیں۔ اور جو بیچارے زخمی ہیں تو زخمیوں کی تعداد بھی جو ہے وہ اس وقت بہت زیادہ ہے، تو اللہ تعالیٰ ان کو صحتیاب کرے اور ہمارے جو شہداء ہیں ہمارے بھائی ان کے درجات کی بلندی کے لیے میں دعا گو ہوں۔ یہ جو ہے آپ ویڈیو دیکھیں گے جس میں بہت زیادہ شیلنگ ہو رہی ہے، اور ہمارے ایک وہاں پہ بھائی ہیں عقیل بھائی، تو وہ وہاں سے رپورٹ کر رہے تھے، وہ کیا کہہ رہے ہیں ذرا یہ بھی آپ سنیے گا۔ دوستوں حالات بہت زیادہ خراب ہو چکے ہیں، راولہ کوٹ میں لاشیں ہی لاشیں ہیں، زخمی ہی زخمی ہیں بھائی۔ خدا را ہمارا ساتھ دے، اس وقت خدا را ہمارا ساتھ دے۔ میں ابھی اپنی جان بچا کے صرف اس لیے آیا ہوں، مجھے کوئی اپنی جان کی پرواہ نہیں رہی ہے۔ اتنے بھائیوں کو شہید ہوتے تھے، اتنے آپ لوگوں سے ہاتھ جوڑنے کے لیے آیا ہوں یار، کوئی حیا کر لو۔ جتنی انٹرنیشنل میڈیا دیکھ رہی ہے پلیز ہمارا ساتھ دیں، ہم پرامن لوگ گئے ہیں، بے شمار لاشیں، بے شمار زخمی بھائی اٹھا کے ہمارے کندھے تھک گئے ہیں۔ ایک بھائی نے آ کے اپنا ایسے رومال بھائی نچوڑا تو اس کے اندر سے جو چیز نکلی نا وہ کشمیریوں کا لہو تھا بھائی صاحب، کشمیریوں کا لہو تھا۔ یہ حالات ہیں یہاں پہ، خود اپنی آنکھوں کے سامنے لوگوں کو مرتے شہید ہوتے دیکھ کے میں آیا ہوں۔ بہت حالات خراب ہو چکے ہیں، بہت حالات خراب ہو چکے ہیں۔ انٹرنیشنل میڈیا کو، ساری دنیا کو ٹیگ کریں اور ہم تک پہنچائیں یار۔ اس وقت یہاں پہ ایمبولینسز کی تعداد جو ہے وہ کم پڑ گئی ہے، گاڑیاں کم پڑ چکی ہیں، لوگ جو ہے اپنے زخمیوں کو اپنی مدد آپ کے تحت کوئی ادھر سے پکڑا ہوا کو ادھر سے، اور روڈ پہ لہو ہی لہو ہے۔ یہ ظالم ہمارے ٹیکس کے پیسوں سے انہوں نے ہمیں آج مارا ہے، آج نہیں مارا، یہ کافی عرصے سے، کتنا ٹائم ہو گیا، 5 جون سے لگاتار ہمیں مارتے آ رہے ہیں۔ شرم کر لو، شرم کر لو، شرم کر لو، بغیر تو شرم کر لو۔ تم لوگوں کا ہم نے کیا کھایا ہے؟ تم لوگوں نے ہمارا کھایا ہے، اگر کھایا ہے ہماری محنت کی کمائی کھائی ہے، ہمیں راک ایجنٹ بولتے ہو، شرم کرو ہمارے۔ ناظرین یہ جو ہے وہ صورتحال ہے، لیکن یہاں پر مجھے ایک چیز کو اور افسوس ہے کہ پاکستان کی جو اپوزیشن پولیٹیکل پارٹیز ہیں کہیں ہم نہیں دیکھ رہے کہ کشمیر جو آپ کی شرگ ہے آپ اس کے لیے کہیں احتجاج کر رہے ہو، پروٹیسٹ کر رہے ہوں۔ بہت سارے، اب میں کس کا نام لوں، لیکن میں صرف افسوس کا اظہار کر سکتی ہوں۔ ہم کشمیریوں نے تو میں اگر اپنی بھی بات کروں، ہم نے ہمیشہ پاکستان کے اندر جاری جو فسائیت ہے، جو ظلم ہے، اس کے خلاف آواز اٹھائی ہے۔ پاکستان کی عوام تو ہمارے ساتھ کھڑی ہے، چند جو پٹواری چٹواری ہیں ان کا سوائے غلیظ گالیاں بکنے کے علاوہ اور کوئی کام نہیں ہے، لیکن باشعور عوام جو ہے وہ ساتھ کھڑی ہے۔ مگر اس کے علاوہ افسوس اس بات کا ہوتا ہے کہ پاکستان کے اندر
بڑی بڑی جو ہے وہ پولیٹیکل پارٹیز ہیں, بڑے بڑے رہنما ہیں, کشمیر کے نام پہ ساری زندگی لوگ کھاتے رہے, عیاشیاں کرتے رہے. آج جب کشمیر کو آپ کی ضرورت ہے تو آپ کے ملک کے اندر احتجاج تک نہیں ہو سکتا. تو یہ عجیب کوئی منافقت ہے. تو بہرحال میری گزارش ہے اپنے ان بہن بھائیوں سے, عام جو عوام ہے وہ بھی مظلوم ہے, ان سے کہ ضرور ہماری آواز بنے, خدا را ہماری آواز اٹھائیں. آپ کی شرگ آج کٹ رہی ہے, اور یہ سوچی سمجھی سازش کے تحت اس ملک کو توڑنے کی خاطر ملک کے اوپر یہ جو عسکری رجیم ہے یہ جان بوجھ کے کر رہی ہے. ان کی پوری ایک پلاننگ ہے, یہ ملک کو کہیں اور لے کے جانا چاہتے ہیں.